چار ہزار
زخم زہرم زخم اندر حوصلہ بھائیاں دے زخم آئے دیاں دے زخم آئے نوہاں دے زخم آئے جوانو اور 2000 زخم لکھے نے شہزادہ علی اکبر دے وجود تے شہباز اور 10000 زخم لکھے نے شہزادہ امین قاسم دے وجود تے اور جوانوں ماتمی ایک ایسا جوان ہے جس سے زخمہ دی تعداد تاریخ ہی نہیں گر سکی وہ کہہ آئے ہوئے تو عالم عالم مولا عباس ہے شہباز تیری زندگی در آئے حوصلہ تیری حیاتی ہوئے محتمہ تم کرنا لا میں تیرے لوگ کرنا مقاتل دی کتابوں پڑھ کے لکھو گور رحیم نے لکھیا ہے رسی محرم والے دن مجمانہ ہوں تیری زندگی دا تیری حیاتی ہوئے لیکن پٹی مظلوم کی شہادت ہے نا تائیں دے آ گیا تیری حیاتی ہوئے جس کو نیزا ہی نا انہوں نے تیرے مظلوم امام نو نیزا مارے کچھ نہیں رکھتا جس کو تیر ہے جو تیر مارے جس کو تلوار ہے جو تلوار ماری ہے جنہ کو ہتھیار بک ہے تیرے غریب امام کو پتھر مارے ہیں لمبے ہوا پی گزرتی ہے تیرا نوکر صحابہ یمین والا لکھتا ہے جڑے جانتے بیٹھے ہو سچ کھاتے لائن تیرے مظلوم امام دے مارن واسطے تیری حیاتی ہوگی سچ کھاتے سچ تے سچ خالی اٹھا ہے پچھلے سال آ کے میں تھوڑے انعام کا لالا کیتا تھوڑا کہ غریب نو مارو تھی خالی آنے دیو یا دن تو بہت بڑا بے حیرت ہے تو آ کے اس نو مارو جا رہا ہی کوئی نہیں گیا پچھلا بندہ زخم ہی پچھلے گل کی سامنے والے بندے نو پچھلا بندہ ہے نظر آتا ہے اللہ جانتا ایک بندہ اٹھی کلا میں ڈاکٹر بابا جی واقعی بڑا سخام آئی لیکن بہن دی چادر تو زخمی قبضہ ذوالفقار تے متھا سموہن پہ روشن دی تصویر جا رہی قبضہ ذوالفقار تے متھا چاہے سجے گٹھس بے گٹھس حیاتی ہوئی اور چھٹا صاحب ہے اور بے بس پہنچن کے سلوگو میں بڑا غریب واہ واہ بڑی حیاتی نوکر سے گیا غریبی دا ہوتا کہیں سنے آئے آپ نے سنے آئے بیگانے ہی سنے آئے بہنے ہی سنے آئے دینے ہی سنے آئے سنی میرا بابا غریبی ہو کے پہ دیا اللہ رنگ لا گیا غریبی ہو کے پہ دے ہاں کیونکہ اگر اجازت دیں میں بابے تو ملنے میں نہیں ہوں علی دی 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 آدھی ہے نمان پھوپی ہو کیوں میری دی نیزے نال نیزے تین نال تین ہے تو یہ جوان کی میں برداشت کے رہ سکتا تلوار مال تلوار ہے اللہ جان دا ہے تمہیں معصوم میں یہ تو پردادا یہ تو حسین دی دی یہ تو سنگ ازادی روکے پھوپی آنکھ انصاف کر انڈی محرم جان
تیرے باب علی نو پیشانی تے ضرب لگ گیا، فرشتہ نے نال دیتے کر تو تے لبیں گل مومنی کہ تو سفر گئے دین علی دیاں پر کے پا کے مسجد کوفہ دو کیوں ٹر پیا ہے رو کے دے سکیں نہ کیویں نہ ونجا میرا علی دیا بابا رو کے دی پی اپ انصاف کر تیرے باب نو ایک ساتھ مائی مارا لے کائی میرا غریب سخت مچ زخمی ہے نو لاکھ مارا لے جواب پاسے مارو مارا دی آواز پیا دی ہے سارا وسنے رہو پہلی دی دی آواز ہے سکینہ اگر میں نہیں ہے نا بات کر لی نا مت بل کے سن جو بار کو نام لائے تو میں بڑی ہی آتی ہے ہوئے اور میں پھر کے رہو مارا تیری سیدھی در آتو میں علی دی اکل مریم مفیزہ بسم اللہ دے ختم دا سباب ہوئے براؤں بٹی سیف نے اوپر میں دے انجدہ کربلا چلی دیا کہ انا اما فیزا فیزا رو کے دیا انشاءاللہ مر مہنے یا فیزا یا آواز اپنا دیا اپنی فوج ماری گئی بہن کی فوج حاضر رہی آخری مقام حیاتی ہوئے ختم ہو گئی پڑھائی میرے بزرگ دین تو دادی پوتری ٹر پی فوجوں کی بھیڑ چ گزرتی ہوئی تیری زندگی ہوگی رنگ لگے میری دعا آئی نے ملنگ فقیر سید ظرف ہر دا اپنا اپنا ہوتا ہے تیری زندگی ناراض ہوئے دوے دادی پوتری ٹر پی فوجوں کی بھیڑ چ گزرتی ہوئی دور آ چلیے اکل ماریس بابا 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 میرا اللہ راس بابا میرا مسافر بابا حوصلہ تیری حیاتی ہوئے میں میرا پردیسی بابا رو کے آگے ہوئے میرا کہن و کچھ نہ رکھنا مارا بابا میں تیری حیاتی ہوئے میرے بزرگ فرمائیں دیان پیو نے زخم ڈٹے زنام رو کے آگے ہوئے میرا پتران ہویا بابا میرا بیا مویا بابا حیاتی ہوئے نوکر آن نوکر آن میرا بیٹر پڑا خادمہ جی نوکر آن شبیر نے کب ززور افلاح تو مت پچایا ہے سکینہ ہے بابا تو غریبی دا ہوگا دیتا نا مجھے پتا لگ گیا کوئی اس بچتی میں کہ بنیا ملا پھر میں دنے لیا اوکے ملے ملے نا اگر ماں کیا دینا مظلوم دے کولا کھلائے آدھے
حسین آخری ویلے دھی سد لے آئی نا پر میں کمینا ایو جا سدیاں نے میں شروع کیا دھیرے دھیرے حسین نماز چلی تھی دھیرے دھیرے حسین مرد نمانی اٹھا